حالت ہے علاقے کا, تقریباً کئی جگہ سے جو ہے نا گھٹنے تک پانی ہے, کئی جگہ پہ گھٹنے سے اوپر ہے, کئی جگہ پہ گھٹنے سے نیچے. میرا جو کاروبار کی حالت ہے اس وقت کافی نقصان ہوا ہے. پرسوں کی بارش سے ڈیفینس سارے کا سارا ڈوبا تھا اور آج کلفٹن کی بھی یہی صورتحال ہے. کل دوپہر تک کلین تھا لیکن کل کے بعد سے ابھی مسلسل رات سے ابھی تک یہاں پہ میرے گھر کی طرف مسلسل بارش ہے. کچھ لوگوں کی گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں لیکن آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی انسان, کوئی بھی بندہ یہاں پہ ہیلپ کے لیے نہیں نظر آئے گا.